السلام علیکم دوستوں، کیسے ہو آپ؟ خیریت سے ہو؟ میری دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ دوستوں، آج جو میں آپ کو وزٹ کرانے لگا ہوں، یہ علیوٹ اور پوٹھہ شریف کا ہے۔ یہ بائیں طرف جو ہے موٹر وے سے آتی ہے روڈ، اور دائیں طرف جو ہے مری سے آتی ہے۔ آپ اس روڈ پہ شامل ہو جائیں گی جو علیوٹ جا رہی ہے، یہاں سے یہ روڈ سیدھی جا رہی ہے علیوٹ اور پوٹھہ شریف۔ یہ والی جدھر سے سزوکی آ رہی ہے، یہ سیدھی روڈ جائے گی۔ آگے آپ آئیں میرے ساتھ، آپ کو مکمل وزٹ کراتا ہوں۔ دوستو، اگر ویڈیو پسند آئی تو چینل کو بھی سبسکرائب کر دینا، شکریہ۔
دوستو اگر آپ پوٹھہ شریف آتے ہیں تو یہ جو روڈ ہے یہ بہت ہی خطرناک روڈ ہے اور اس پہ گاڑی کا مضبوط ہونا ضروری ہے۔ اپنی گاڑی کو چیک کر کے آئیں، ٹائر وغیرہ، گوڑے اور ہر چیز چیک کر کے تو اس روڈ پہ سفر کریں، بہت خطرناک روڈ ہے۔ یہ دیکھیں یہاں سے بندہ گر بھی سکتا ہے، بہت خطرناک روڈ ہے۔ تو جب بھی کبھی آئیں تو بہت احتیاط کے ساتھ اور گاڑی کو بار بار چیک کریں، اپنا اور اپنی گاڑی کا خیال رکھیں۔ شکریہ۔